अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हम आपको अपने यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड इंफो नेटवर्क पे खुशामदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि फ़ज़ाइया इंटरमीडिएट कॉलेज लाहौर कैंट में कौन सी जॉब्स की अनाउंसमेंट हुई है, तो आपने उन पर कैसे अप्लाई करना है। अप्लाई करने की लास्ट डेट आपके सामने यहाँ पे मेंशन है। 8 अगस्त 2026 तक आपने अपने डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो भेजने हैं, फिर आपका अप्लाई इसमें कंप्लीट हो जाएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल को पहली मर्तबा विज़िट कर रहे हैं, सबसे पहले इसे सब्सक्राइब लाजमी कर दें ताकि ऐसी ही नौकरियों की मालूमात आपको हमारे यूट्यूब चैनल के नोटिफिकेशन के ज़रिए मौसूल होती रहेगी। मज़ीद हमारा व्हाट्सएप चैनल भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के ऊपर क्लिक करके ज्वाइन कर लें ताकि आपको वहाँ से भी अपडेट जो हैं, चाहे वो रोल नंबर स्लिप्स के मतलब हों या जॉब्स की तैयारी के लिए, वहाँ से हासिल होती रहेंगी। तो बगैर टाइम ज़ाय किए चलते हैं, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो फ़ज़ाइया इंटरमीडिएट कॉलेज लाहौर कैंट ये एक गवर्नमेंट का इदारा है जिसमें प्राइमरी मिडल उसके बाद मैट्रिक इंटरमीडिएट इसके अबव जो क्वालिफ़िकेशंस हैं तमाम के मतलब यानी कि आपको वहाँ पे तालीम दी जाती है। आपको से मुराद यहाँ पे चिल्ड्रन को, ठीक है, उसके बाद स्टूडेंट्स को, कैंडिडेट्स को। तो इसमें कुछ हेड मास्टर्स की, उसके बाद प्राइमरी लेवल के स्कूल टीचर्स की जॉब्स हैं। तो यहाँ पे आप नीचे सबसे पहले तो ये देखेंगे कि फॉलोइंग वैकेंसीज आर अवेलेबल इन अ हाईली रेप्यूटेड फ़ज़ाइया कॉलेज एट लाहौर, competent and well qualified candidates who are seeking for a career under an inspiring work environment may apply। तो स्क्रॉल डाउन करते हैं, नीचे देखते हैं कि कौन सी सीट्स हैं और कैसे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है टॉप पे डिस्क्रिप्शन ऑफ द वैकेंसीज, यानी कि नीचे जॉब्स की इंफॉर्मेशन है कि जॉब कौन कौन सी हैं और उसके सामने यहाँ पे बॉक्स में लिखा हुआ है क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस। तो सबसे पहले सीट का नाम है हेड मास्टर या हेड मिनिस्ट्रीज, ठीक है। ये ख़वातीन के लिए मतलब दूसरा अल्फाज, और पहला हेड मास्टर जो है वो मेल हजरात के लिए होता है। उसके बाद इसमें अप्लाई करने के लिए मेल फीमेल दोनों ही कर सकते हैं। फ़ज़ाइया पे स्केल जो है इसमें 12 होता है। ये प्रोजेक्ट पे स्केल नहीं है, ये इनका जो है डिपार्टमेंटल पे स्केल है, इसलिए ठीक है ना। यहाँ पे तो अगर इसे शॉर्ट करके लिखें तो एफ पी एस हो जाएगा, ठीक है ना। जिस तरह के पी पी एस होता है, बी पी एस होता है, तो इस तरह ये होता है इनका एफ पी एस, यानी कि फ़ज़ाइया पे स्केल। तो दूसरा आपको ये नॉलेज तो होगा ही कि स्केल के लिहाज से आपकी जो सैलरी होती है वो मतलब डिपेंड होती है, उसके हिसाब से फैसला किया जाता है। तो जितना स्केल हाई होगा उतनी आपकी सैलरी ज़्यादा होगी। तो इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने बी एस या एम एस या एम एस सी अलॉन्ग विद बी एड या एम एड, ठीक है, यानी कि अगर आपने मास्टर कंप्लीट किया हुआ है तो उसके बाद आपकी जो बी एड है, एम एड है, ये भी है, तो फिर आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते कि आपका 15 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस या सुपरवाइजरी एक्सपीरियंस हो किसी भी प्राइवेट इदारे में। तो ये नंबर 1 की पोस्ट थी। उसके बाद नंबर 2 पे है प्राइमरी स्कूल टीचर, ठीक है। अब इसमें अप्लाई जो है जस्ट फीमेल कर सकती हैं, लिखा हुआ है साथ फीमेल। तो फ़ज़ाइया पे स्केल इसका 10 होगा। सब्जेक्ट इसमें कौन से हैं? जनरल साइंस, कंप्यूटर साइंस, मतलब ये कि अगर आपने बी एस 4 ईयर्स या मास्टर डिग्री कंप्लीट की हुई है इन सब्जेक्ट्स में और उसके बाद आपका बी एड या एम एड भी है, तो फिर आप इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसमें कोई एक्सपीरियंस मेंशन नहीं है, जस्ट आपकी डिग्रीज कंप्लीट हो और आपने ये पोस्ट के रिलेटेड क्वालिफिकेशन कंप्लीट की हो। तो यहाँ पे एंड पे पोस्ट है एफ सी एम एस एडमिनिस्ट्रेटर, मेल इसमें जस्ट अप्लाई कर सकते हैं। इसका स्केल जो है वो एफ पी एस 11 होगा, ठीक है। अब इसमें जो अप्लाई करने के लिए अगर आपने बी एस सी बी एस कंप्यूटर साइंस विद 5 ईयर्स एक्सपीरियंस इन कंप्यूटर प्रोग्रामिंग एंड सॉफ्टवेयर डेवलपिंग, तो अगर आपने ये एक्सपीरियंस भी गेन किया हुआ है, आपकी ये डिग्री भी है, आईटी के शोबे में अगर आपने मास्टर किया हुआ है, तो फिर आप इसमें अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। अब नीचे चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे इन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, यानी कि कौन इसमें नहीं अप्लाई कर सकता। तो यहाँ पे आपको नज़र भी आ रहा है, यहाँ पे वीडियो को पॉज करके खुद भी रीड कर सकते हैं क्योंकि ज़्यादातर कैंडिडेट्स इस क्राइटेरिया में फॉल नहीं करते होते। उसके बाद पे पर्क्स लिखा हुआ है, वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। नोट नीचे ये लिखा हुआ है कि इट इज़ अ contract employed annually renewable on the basis of performance and may continue for an unlimited time period on the basis of good performance।
تو یہ اصول آج کل تقریباً پورے پاکستان کے مختلف اداروں میں چل رہا ہے کہ اگر آپ کسی بھی کوئی ادارہ آپ کو ہائر کرتا ہے تو ہائر کرنے کے بعد چونکہ اگر آپ کی پرفارمنس جو ہے وہ چیک کرتا ہے، اگر آپ ٹھیک پرفارمنس انہیں دیتے ہیں، کارکردگی ٹھیک ہوتی ہے، تو پھر وہ آپ کی جو کنٹریکٹ ہوتا ہے وہ بڑھاتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ایکسٹینڈ کرتے رہتے ہیں۔ تو اگر آپ کا جو آپ کی کارکردگی یا آپ کی پرفارمنس ٹھیک نہیں ہوتی، آپ بچوں کو ٹھیک طریقے سے نہیں پڑھاتے، آپ کا رزلٹ ٹھیک طریقے سے اس خاص کام میں نہیں نکلتا، تو پھر وہ آپ کو ادارے سے فارغ کر دیتے ہیں، کیونکہ اگر آپ ان کا کام ہی صحیح طریقے سے نہیں کریں گے تو پھر ان کو آپ کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ آپ کو آخرکار سیلری جو دیتے ہیں، پے کرتے ہیں، وہ پھر اس کے بدلے میں کام بھی وہ لیتے ہیں۔ تو ٹیچنگ کی آج کل جو فضائیہ کالج میں چل رہی ہے، آئی تھنک 50-60 ہزار کے راؤنڈ اباؤٹ سیلری ہو۔ تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے انہوں نے کہ اگر آپ کی پرفارمنس ٹھیک ہوتی ہے تو پوری زندگی کے لیے آپ کو پرماننٹ بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ وہ نوٹ کرتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کوئی اسٹامپ وغیرہ وہ لکھ کے نہیں دیتے کہ آپ پوری حیات کے لیے آپ ہو گئے ہیں، لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کی پرفارمنس ٹھیک رہتی ہے تو ساتھ ساتھ آپ کا وہ کنٹریکٹ جو ہے وہ سال بائی سال رینیو ہوتا رہتا ہے۔ تو یہ پہلا پوائنٹ ہو گیا۔ اس کے بعد دوسرا یہ ہے کہ اونلی شارٹ لسٹڈ کینڈیڈیٹس ول بی کالڈ فار دا انٹرویو۔ اب یہ بہت اہم پوائنٹ ہے۔ آج کل کینڈیڈیٹس ہم سے بہت سوال کرتے ہیں کہ سر جی ہم نے فلاں شعبے میں اپلائی کیا ہے فلاں پوسٹ پہ، لیکن ہمیں کوئی ریسپانس نہیں۔ تو یہ سوال ہر اپلائی کرنے والے کا ذہن میں ہوتا ہے، کیونکہ میں آپ کو ایک کنسیپٹ بتاتا ہوں۔ مثال کے طور پر 10 سیٹیں ہیں، کسی بھی ادارے میں لگا لیں، بالکل اسی میں لگا لیں کہ فضائیہ کالج میں 10 سیٹیں ہیں، 1000 بندے نے اپلائی کر دیا ہے، ٹھیک ہے، 1000 بندے نے اپلائی کر دیا ہے، 10 سیٹیں ہیں۔ اب ادارے کو کیا پڑی ہے کہ 1000 کو بلا کے سبھی کا ٹیسٹ لیں؟ وہ کرتا ہے اس طرح ہے کہ 100 بندوں کو بلا لیتا ہے جو ٹاپ ٹاپ 100 ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، جو سب سے اوپر والے 100 بندے ہوتے ہیں نا، جن کے نمبر زیادہ ہوتے ہیں، کوالیفیکیشن زیادہ ہوتی ہے، ایکسپیرینس زیادہ ہوتا ہے، وہ اسی کو بلا لیتے ہیں کہ آؤ بھائی آپ ہمیں ٹیسٹ دو۔ پھر 100 میں سے مزید وہ انٹرویو کے ٹائم مزید چھانٹیاں کرتے ہیں، 10 نکال لیتے ہیں اپنے کام کے، تو پھر یہ ٹاپ 10 وہ رکھ لیتے ہیں۔ تو یہی اصول آج کل پاکستان کے ہر ادارے میں، ہر بینک میں چل رہا ہے، خاص طور پر بینک میں، ٹھیک ہے نا، وہ بلاتے ہی ان کو ہے انٹرویو کے لیے جو ٹاپ لیول کے کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں۔ تو یہ چیز آپ ذہن میں رکھ کے اپلائی کیا کریں، اگر آپ کو کہیں سے ریسپانس نہیں بھی آتا تو اس سے نہ لڑنے لگ جایا کریں کہ آپ نے اپلائی صحیح نہیں کیا یا آپ سے اپلائی نہیں صحیح ہوا، ٹھیک ہے نا، اپلائی ٹھیک ہی ہوتا ہے، لیکن آپ کی کوالیفیکیشن اس لیول کی نہیں ہوتی جو کمپیٹ کرے دوسرے کینڈیڈیٹس کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اپنا ایکسپیرینس ہائر کریں، سی وی کو وزن کریں، سی وی کا جس طرح فزیکلی وزن نہیں کرنا، ویسے کہ آپ اپنا ایکسپیرینس، سکلز، یہ ساری چیزوں کو بوسٹ اپ کریں، ٹھیک ہے نا، پھر آپ کو انشاءاللہ ریسپانس آیا کرے گا تو بہت جلدی آپ کی سنی بھی جائے گی۔ تو تیسرا پوائنٹ، بلکہ اسے چھوڑیں، یہ آپ کے کام کا نہیں ہے، چھوٹا پوائنٹ دیکھ سکتے ہیں کہ کنسیلمنٹ آف اینی فیکٹ اور انفارمیشن میں لیڈ ٹو، اب یہ بھی اسے چھوڑیں۔ اس کے بعد مین پوائنٹ یہ ہے کہ اپلائی آپ نے اس شعبے میں کیسے کرنا ہے کسی بھی پوسٹ کے لیے۔ تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے سینڈ یور اپلیکیشنز ایڈریس ٹو دا پرنسپل فضائیہ انٹرمیڈیٹ کالج منیر روڈ لاہور کینٹ along with CV and attested copies of testimonials at the address given below by 8 اگست 2026۔ یعنی کہ یہ آپ نے ڈاکومنٹس جو ہیں سی وی کے ساتھ اٹیچ کر کے اس ایڈریس پر بھیج دینے ہیں، ساتھ 8 اگست سے 2 دن پہلے بھیج دیں، 1 دن پہلے بھیج دیں، بس وہاں 8 اگست تک پہنچ جانے چاہیے، ڈاک کے ذریعے بھیج دیں، ٹھیک ہے نا، تو پھر آپ کا اس میں اپلائی جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تو یہ پوسٹل ایڈریس نیچے لکھا ہوا ہے فضائیہ انٹرمیڈیٹ کالج منیر روڈ لاہور کینٹ، ٹھیک ہے۔ مزید فون نمبر بھی ان کا نیچے مینشن ہے 04299 آگے 505511، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کا فون نمبر بھی، آپ مزید انفارمیشن وہاں سے لے سکتے ہیں۔ تو یہ کچھ سیٹس ہیں جس پہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے۔ تو کائنڈلی اگر آپ کو محسوس ہو کہ ہم نے کافی محنت کی آپ کو سمجھانے میں، تو یہ چینل سبسکرائب لازمی کریں، اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، ہماری ویڈیوز کو بھی لائک کیا کریں، اس طرح یوٹیوب ہماری جو ویڈیوز ہے وہ ریکمینڈ کرتا ہے تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو جائے اس میں۔ تو چینل وزٹ کرنے کا شکریہ۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ نے جو سمجھا تو کوشش کریں کہ اس پر عمل پیرا بھی ہو، اگر آپ کا کرائیٹیریا میٹ کرے۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔